बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल-रहमान। नाज़रीन, आज 11 अप्रैल है। इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। आज वज़ीर आज़म साहब को फारिग कर दिया गया। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म थे, किस लिए उनको नाअहल कर दिया गया। कुछ मिनट की सज़ा दी गई और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो अपने ओहदे से नाअहल हो गए हैं। इसी तरह यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को भी नाअहल किया गया था और कुछ मिनट की सज़ा दी गई थी। ये सिलसिला जो अब चला है तौहीन अदालत का, ये अब कहाँ जाके रुकेगा। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी नाअहल होने जा रहे हैं और वो कब नाअहल होने जा रहे हैं, उनके दिन भी जो है गिने जा चुके हैं। उनका जो काउंटडाउन है वो शुरू हो चुका है। कल आसिफ जरदारी साहब ने बड़ा वालेहाना असम्बली में कहा कि जी मैं वज़ीर आज़म साहब को कहूँगा कि वो अपोजिशन से जो है बातचीत करें, मुज़ाकरात करें, हम आइन के साथ खड़े हैं। वज़ीर आज़म साहब जो है पूरी असम्बली के इजलास में मुंह पर मास्क लगा कर बैठे रहे। उनके फेस एक्सप्रेशन भी जो है बड़े डिफरेंट से थे। फिर जब तकरीरें ख़त्म हुई तो वज़ीर आज़म साहब जो है बगैर किसी को मिले जो है उठकर चले गए और अजीब सा जो है उनका एक रवैया था। वज़ीर आज़म साहब के साथ क्या होने जा रहा है। मरियम नवाज शरीफ साहब जो हैं वो कल रात अपनी फैमिली के साथ सऊदीया के लिए जो है रवाना हो गई हैं। उधर से नवाज शरीफ साहब भी पहुंच रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने आज एक सुबह सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा है कि जी ये जो तौहीन अदालत करने जा रहे हैं इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मान रहे हैं। इसके साथ साथ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल मंजूर किया गया कल करारदार के जरिए और उसको मंजूर कर लिया गया मुश्तरका इजलास में। उस बिल को लेकर आज दो अदालतों में, बड़ी अदालतों में चैलेंज कर दिया गया है। क्या होने जा रहा है ये आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहा है। सबसे पहले जी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट ने अदालत मुखालिफ बयानात पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को नाअहल करार देते हुए इन्हें ओहदे से बरतरफ कर दिया। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म तनवीर अलियास को असम्बली की रुकनियत और वज़ारत उज़्मा के ओहदे के लिए नाअहल करार दे दिया गया। इन्होंने दरअसल कुछ जो है बातें की थी अपनी हाई कोर्ट को लेकर। मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट जो है उसके ऊपर फिर तौहीन अदालत की मुर्तकिब हुए, केस शुरू हुआ। फिर इन्होंने जो है माफ़ी भी नहीं मांगी तो आज अदालत ने बाकायदा इनको बुलाकर जो है ओहदे से फारिग कर दिया। और इसमें बिल्कुल कोई शक नहीं है जी, अगर आपके मुल्क में कानून कोई जो है कोई नहीं मानेगा और वज़ीर आज़म होकर अगर आप कानून को नहीं मानेंगे और कानून की धज्जियां उड़ाएंगे तो फिर तो कुछ बचेगा नहीं। और जैसे कि अब आपके सामने उड़ाई जा रही हैं, हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं वो आए दिन जो है हरदर्मियाँ पेश कर रहे हैं अपनी और कह रहे हैं कि जी हम इलेक्शन की तरफ नहीं जाएंगे। सिटिंग जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज हैं उनको बिठाकर जो है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमले किए जाते हैं और वो जो है बैठे रहते हैं, हंसते रहते हैं और फिर वो वॉकआउट भी करके नहीं जाते, फिर वो अपनी तकरीर करते हैं। ये तो हमारे जी मुल्क के हालात हैं और हमारी जो जमहूरियत है, सो कॉल्ड जमहूरियत है, उसके हालात हैं। आज जी बड़ी एक अहम खबर भी है जो आपके सामने रखेंगे, क्योंकि इन्होंने पैसे नहीं दिए हैं इलेक्शन कमीशन को। कल लास्ट डेट थी, 21 अरब रुपए जो है वो देना था वफाकी वजीर खजाना साहब की तरफ से पंजाब और केपी के इलेक्शन के लिए, तो वो नहीं दिए और आज सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करवानी थी इलेक्शन कमीशन ने। क्या वो रिपोर्ट जमा करवा दी है वो भी आपके सामने रखेंगे। क्या होने जा रहा है ये तफसीलात भी देंगे। लेकिन अदालती इस्लाहात से मुतल्लिक आज दो जगह जो है वो बिल जो कल पेश किया गया, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को महदूद करने की कोशिश की गई, वो दो जगह चैलेंज किया गया जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चैलेंज कर दिया गया और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में भी जो है चैलेंज कर दिया गया है। पहले जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया, दरखास्त में मौक़िफ़ दिया है कि बुनियादी मुतालबा सिर्फ आर्टिकल 184 के तहत फैसलों के खिलाफ हक अपील का था। अपील का हक चीफ जस्टिस के इख्तियारात में कमी लाए बगैर दिया जा सकता था। हाई कोर्ट की तर्ज पर इंट्रा कोर्ट अपील का हक दिया जा सकता था। इस्तदा की गई कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल मजवज़ा एक्ट को कलअदम करार दिया जाए। ये जी आज दरख्वास्त गुजार की तरफ से जो है वो किया गया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस बिल को चैलेंज कर दिया गया। अब जो सुप्रीम कोर्ट में दी गई है दरख्वास्त, वो कौन से साहब हैं जिन्होंने दी है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 में सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया, जिसमें इस्तदा की गई कि बिल को गैर कानूनी और गैर आइनी करार दिया जाए। तफसील के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 को जो है मोहम्मद शफी मुनीर एडवोकेट ने बिल को सुप्रीम कोर्ट में जी चैलेंज किया है और उन्होंने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट के रूल्स के बनाने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को है। बिल को गैर कानूनी और गैर आइनी करार दिया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चैलेंज हो गया है और जो है सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज हो गया है। तो ये बिल लगता नहीं है कि पास हो पाएगा। पहले सदर साहब के पास भेजा गया, सदर साहब ने दोबारा इनको वापस भेज दिया,
تو یہ مشکل ہی لگتا ہے کہ یہ بل پاس ہوگا، اور یہ صرف اور صرف الیکشن سے فرار کے لیے یہ سب کچھ جو ہے کیا جا رہا ہے، قانون بھی بنائے جا رہے ہیں، راتوں کو جو ہے وہ پارلیمان بھی کھولی جا رہی ہے، اتوار کے دن جو ہے وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی بلایا جا رہا ہے، صرف اور صرف ایک تو الیکشن سے بھاگنے کے لیے، اور دوسرا اپنے این آر او کو کہ عمران خان جو ہے وہ آ کر این آر او کو ریورس نہ کر دے، اس لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کچھ نہیں کیا جا رہا جی، اور وہ آپ سب لوگ بہتر جانتے ہیں کہ پچھلے 10-11 ماہ میں 12 ماہ میں جو ان کی کارکردگی تھی وہ آپ سب لوگوں کے سامنے کہ صرف ڈائیلاگ کی حد تک، نعروں کی حد تک، اور جو ہے تقریروں کی حد تک عوام کی خدمت کی ہے انہوں نے، اس کے علاوہ عوام کے لیے انہوں نے کچھ نہیں کیا ہے۔ اب جی جو فواد چودھری صاحب کہتے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف قومی اسمبلی میں منظور ہونے والی قرارداد میں دستخط کرنے والے اراکین کے خلاف توہین عدالت اور 8 جعلی دستخطوں پر اسپیکر کے خلاف جعل سازی کا مقدمہ کر رہے ہیں۔ اب جو انہوں نے ایک قرارداد منظور کی تھی اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہی وہ قرارداد تھی بیسیکلی، اور اس میں کوئی 42 کے قریب جو ہے دستخط تھے جو کہ سارے اسپیشل سیٹ کے ایم این اے تھے ان کے تھے، ان میں سے بھی 8 جو جعلی دستخط ہیں ان کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کے خلاف جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، کیس کرنے جا رہے ہیں کہ انہوں نے توہین عدالت کی ہے۔ رہنما فواد چودھری نے کہا کہ موجودہ حکومت کو اپنے انسانی حقوق کے ریکارڈ آئین پر عمل درآمد کرنے، پاکستان کی معاشی صورتحال، انتظامیہ کے ریکارڈ پر انہیں تعصب کا اظہار کرنا چاہیے تھا، اس کے علاوہ انہیں رہنے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں شہباز شریف صاحب سے کہتا ہوں کہ پاکستان کے بحرانوں کا واحد حل یہ ہے کہ آپ فوری استعفیٰ دیں اور پاکستان میں انتخابات کی راہ ہموار کریں، آپ کا استعفیٰ ہی بحران کا حل ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کو مخاطب کر کے ان کا کہنا تھا کہ مریم نواز نے آپ کو نااہل کرنے کے لیے انتظام کر لیا اور آپ چند دنوں کے مہمان ہیں، اس لیے استعفیٰ دیں اور عام انتخابات کا اعلان کریں۔ تو یہ جی جو ہے فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور اب آپ کو بتا دیتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے بھی جی آج جو سب سے اہم خبر ہے، سپریم کورٹ نے باقاعدہ یہ آرڈر کیا تھا کہ جی آپ کو یہ تاریخیں ہیں، الیکشن شیڈیول بھی انہوں نے اناؤنس کیا تھا کہ 10 تاریخ تک جو ہے آپ کو وفاقی وزیر خزانہ صاحب کی طرف سے اور وزارت خزانہ کی طرف سے 21 ارب روپے کا جو ہے بجٹ مل جائے گا، اور اگر آپ کو نہیں ملتا تو آپ نے 11 اپریل کو رپورٹ جمع کروانی ہے۔ تو اب الیکشن کمیشن نے یہ مختصر سی رپورٹ بالکل اسٹریٹ فارورڈ جو ہے وہ جمع کروا دی ہے کہ جی آپ کے حکم کے مطابق سیکرٹری خزانہ صاحب نے ہمیں 21 ارب روپے کا جو ہے وہ بجٹ نہیں دیا الیکشن کے لیے، اور یہ ہماری طرف سے رپورٹ ہے۔ اب آپ خود پوچھ لیں کہ انہوں نے کیوں نہیں دیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں سیکرٹری خزانہ صاحب کیا کرتے ہیں۔ یہ جو مرضی بھی کر لیں جی، اگر شہباز شریف صاحب بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہو کر آئیں گے سامنے تو توہین عدالت لگی اور 5 سال کے لیے نااہل ہو جائیں گے، اور مریم نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بیسیکلی یہ چاہتی ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ نااہل ہو جائیں، بالکل راستہ جو ہے ہمارا صاف ہو جائے، اور اس کے بعد جو ہے میں آگے لے کر چلوں نون لیگ کو۔ تو بیسیکلی اصل مسئلہ یہ، کیونکہ نواز شریف صاحب کی جو نااہلیت ہے وہ بھی ختم نہیں ہو پا رہی ہے، شہباز شریف صاحب جو ہیں پھر ان کو اسی طرح راستے سے ہٹایا جائے گا، تو یہ اندر سے ایک پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ نہیں جی اب الیکشن کی طرف جو ہے وہ نہیں جانا ہے، اور شہباز شریف صاحب کی جو ہے وہ گلے کے اوپر اس ٹائم آئی ہوئی ہے، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اب وہ کرے کیا۔ پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ نعروں کی حد تک تو ساتھ دے رہی ہے، لیکن وہ یہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آئین کے سامنے نہیں کھڑے ہوں گے، آئین کی بالادستی کے لیے ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو وہ یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کے سامنے کوئی بھی کھڑا ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، اور شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ دھکے دے دے کے آگے کیا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی شاید گردن موٹی ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے سپریم کورٹ کے آرٹیکل 6 کا جو پھندا ہے اس میں بڑی ایزیلی آ جائے گی، تو اس لیے انہیں جو ہے دھکا دے دے کے آگے کیا جا رہا ہے، اور وہ جو ہے خود کو پیچھے پیچھے دھکیل رہے ہیں۔ تو یہ اس ٹائم کی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اور مریم نواز شریف صاحب جو ہیں جی انہوں نے آج باقاعدہ یہ ایک تصویر پوسٹ کی اور کہا کہ جی اللہ حافظ، اور اب وہ جو ہے اپنے تمام اہل خانہ کے ساتھ، اپنے بیٹے کے ساتھ، اپنی بیٹیوں کے ساتھ، اپنے جو ان کے شوہر ہیں، شوہر نامداد صفدر صاحب، ان کے ساتھ وہ پہنچ گئی ہیں سعودیہ، اور وہاں سے نواز شریف صاحب بھی پہنچ رہے ہیں، اور شاہی خاندان کے مہمان بھی ہوں گے جی۔ مجھے تو ویسے یہ کبھی کبھی یہ جو شاہی خاندان ہے نا سعودیہ کا، ان کی کبھی کبھی سمجھ سے باہر ہو جاتی ہے کہ ان کو اس خاندان میں کیا نظر آ رہا ہے جو یہ ان کو اتنا جو ہے وہ دیا جاتا ہے، شاہی خاندان کے مہمان ہوں گے، سمجھ سے باہر ہے۔ یہاں انہیں پاکستانی قوم جو ہے منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، کس طرح کے الفاظ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ پوری دنیا میں یہ خاندان جو ہے ذلیل ہو گیا، اور شاہی خاندان ان کو اپنا مہمان بنا رہا ہے، سمجھ سے باہر ہے۔ بہرحال جی کوئی ہوگی گدڑ سنگھی ان کے ہاتھ میں۔ جہاں تک ہمیں خبریں کچھ ملی ہیں وہ یہ ہے کہ جی شاہی خاندان نے ان کو اس لیے بلایا ہے کہ یہ جو پاکستان کو مزید تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور یہ ہر ادارے کو لڑوانے کی کوشش کر رہے ہیں، انہیں تھوڑا سا جو ہے وہ اسٹریٹ فارورڈ ہو کر بولا جائے گا، کیونکہ محمد بن سلمان جو ہے ان کی عمران خان صاحب سے بہت زیادہ ریلیشن شپ ہے۔ پھر عمران خان صاحب نے اس بات کا ذکر بھی کیا کہ میرا ان کے ساتھ رابطہ
ہوتا رہتا ہے. پھر گھڑی والے معاملے کے اوپر بھی ان کا بیان آ چکا ہے کہ جی گھڑی لینی ہے کچھ جس نے بھی لینی ہے وہ مجھ سے لے لے لیکن بندے کی قدر کرو. تو جہاں تک میرا اور جو خبریں آ رہی ہیں ابھی تک کچھ وثوق ذرائع سے جو خبریں آئی ہیں وہ یہی ہیں کہ محمد بن سلمان جو ان کو بلا رہے ہیں وہ ان کو بیسکلی شٹ اپ کال بھی دینے جا رہے ہیں. تو یہ خبریں آئیں گی آنے والے دنوں میں آپ کو بتائیں گے, کیونکہ اب ان کے میں کوئی خاص ایسی چیز تو ہے نہیں کہ شاہی خاندان ان کو بلائے گا اور ان کو پروٹوکول دے گا. تو مین جو مقصد ہے ان کو بلانے کا وہ یہی ہے. تو یہ جی اس ٹائم کی اپڈیٹس ہیں. الیکشن سے یہ بری طرح بھاگ رہے ہیں لیکن الیکشن ان کو کروانا ہی پڑے گا اور انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ الیکشن کی طرف جا رہا ہے. اللہ پاکستان کا امین ناصر ہو. ابھی تک کے لیے اتنے ہی. اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.